اللہ ताला की हम्द व सना हजूर नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद व सलाम पेश करने के बाद आज अल्हम्दुलिल्लाह माह रमज़ान मुबारक का 10वां रोज़ा चल रहा है। खालिक़ कायनात इस दिन की बरकतें हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आज हमने उन्वान रखा फ़तह मक्का और उसके नताइज। खालिक़ कायनात हक़ बोलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। फ़तह मक्का जो है, मक्का खाना काबा की याद हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ बहुत ही ज़्यादा है। अल्लाह ताला के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का का जो फ़रीज़ा सर अंजाम दिया, इसकी मिसाल कायनात में नहीं मिलती। देखिए, हर कोई हुकूमत करना चाहता है, कोई किसी मुल्क की करना चाहता है, कोई पूरी दुनिया की हुकूमत करना चाहता है, लेकिन हुकूमत तो करता है, लेकिन सारी रियाया उसके साथ नहीं होती। लेकिन हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात एक ऐसी ज़ात है जिन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ ज़ारी हुकूमत नहीं की, बल्कि हजूर अलैहिस्सलाम ने दिलों पर हुकूमत की। फ़तह मक्का एक रहमत का दिन है, फ़तह मक्का एक अमन का दिन है, फ़तह मक्का एक दिलों पर हुकूमत करने का दिन है। मेरे आका और आपके आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा, और ये भी जहन में रखिए कि दिलों पर हुकूमत करना ये सबसे बड़ी हुकूमत है। और मक्का के दिन ऐसी हुकूमत हजूर अलैहिस्सलाम ने कायम फरमाई, इस अंदाज से, इस हिकमत अमली से, इस तरह की दनाई से कि उसकी मिसाल मिलती ही नहीं है। आज क़यामत तक हर बंदा मोमिन के सीने में हजूर की हुकूमत ही चल रही है और क़यामत तक इंशाअल्लाह चलती ही रहेगी। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब मुबारक देखा कि हम मक्का की तरफ जा रहे हैं। चूँकि हजूर मदीना से मक्का हिजरत करके आए थे और अब हजूर अलैहिस्सलाम का इरादा था कि हम मक्का वापस जाएं और काबतुल्लाह को बुतों से पाक फरमाएं। तो हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ख्वाब देखा तो हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस तरह कीजिए कि सारे सहाबा चलिए, हम मक्का जा रहे हैं। एहराम बांध लिए और जानवर भी साथ ले लिए। हजूर अलैहिस्सलाम जब हुदैबिया के मुकाम पर पहुँचे तो वहाँ पे पड़ाव किया और रोका गया। मुख्तसर मैं करना चाहता हूँ कि पड़ाव किया। हजूर अलैहिस्सलाम ने वहाँ से एक मुआदा किया, हजूर वापस तशरीफ़ ले आए। लेकिन बज़ाहिर तो ये लगता था कि हजूर अलैहिस्सलाम ने ये जिस तरह की ये मुआदा कर लिया है, इस मुआदे में वो अज़मत और शान व शौकत मुसलमानों की वाज़िया नहीं है। लेकिन जो हजूर अलैहिस्सलाम का फ़ैसला था वो रब का ही फ़ैसला था। बज़ाहिर जो फ़ैसला काबिल कबूल नहीं बनता था, मेरे मुस्तफ़ा जान रहमत ने एक मिसाल कायम करने के लिए और क़यामत तक के लिए दर्स देने के लिए ये वाक़या सामने रख लिया। हजूर अलैहिस्सलाम वापस चले गए। जो मुआदा हुआ था वो कुरैश मक्का ने वो तोड़ डाला। तो हजूर अलैहिस्सलाम ने जो कल 1500 सहाबा थे, फिर ग़ज़वा खंदक पर 3000 सहाबा हुए, लेकिन जब फ़तह मक्का के लिए हजूर अलैहिस्सलाम चले तो उस वक़्त अल्लाह के प्यारे महबूब के साथ 10,000 का लश्कर था। हजूर अलैहिस्सलाम की हिकमत अमली भी साथ साथ चलती रही। जब मक्का से अभी बाहर ही पड़ाव किया तो मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैमे लगवाए। हजूर ने फरमाया, एक खैमे के दरवाज़े पे 2-2 लाइटें चलनी चाहिए। तो और कुफ़ार ने चोटी पे खड़े होकर देखा तो हैरान हो गए,
اب خیمے 10,000 تھے، لائٹیں لگنے کی وجہ سے وہ 20,000 لگ رہے تھے۔ تو کملی والے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا روب اور دبدبہ بڑھا۔ حضور علیہ السلام کو کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی، لیکن ہمارے آقا نے ہمارے لیے ایک طریقہ کار اپنایا اور ہمیں تعلیم دی، ہمیں درس دیا، ہمیں سبق سکھایا، تاکہ میرے غلام کل جب کوئی ایسا دین کے لیے کام کریں، میرے طریقے کو اپنائیں، میرے عمل کو اپنائیں، میرے اس سنت کو اپنائیں، تو اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا فرمائے گا۔ یہ حضور کے اصول تھے، حضور کی خصوصیت تھی، حضور کی وصف تھے، حضور علیہ السلام کی یہ جو حکمت عملی ہے، یہ اس میں اللہ تعالیٰ نے کمال حکمتیں رکھی ہوئی تھیں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صبح ہوئی تو حضور ابو سفیان بھی آیا اور حاضری دی، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کے اندر داخل ہونے لگے تو حضور علیہ السلام کا انداز دیکھیے، کہتے ہیں کہ سواری کے بال حضور علیہ السلام کے چہرے مبارک کے قریب تھے، یعنی حضور علیہ السلام نے اپنا رخ انور جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں جھکایا ہوا ہے، یعنی کہ اللہ یہ اس بات کا اظہار فرما رہے تھے حضور علیہ السلام کہ میرے غلاموں یاد رکھنا قیامت تک یہ فتح مکہ ہو رہا ہے تو اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے، تو اس میں میرا کمال نہیں۔ حضور علیہ السلام نے اپنا کمال ظاہر نہیں کیا، حضور علیہ السلام نے اپنے رب کا کمال ظاہر فرمایا۔ یہ حضور علیہ السلام نے ہمیں سبق دیے ہیں، درس دیے ہیں، میرے غلاموں اپنے رب پر اس قدر یقین رکھنا، اس قدر اللہ پر یقین رکھنا، اتنا توکل رکھنا، ہر معاملے میں اللہ رب العزت کی ہی ثنا بیان فرمانا۔ تو نبی علیہ السلام جس وقت مکہ کے اندر داخل ہوئے تو حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میرے غلاموں، ایک تو جو ہمیں دیکھ کر دروازہ بند کرے ہم نے اس کے ساتھ بھی جھگڑنا نہیں ہے، جو کعبۃ اللہ میں آ جائے ہم نے اسے بھی امان دینا ہے، ابو سفیان کے گھر میں آ جائے اسے بھی امان دینا ہے، جو کوئی ہمارے سامنے سرنڈر کر دے اسے بھی مان دینا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ کفار مکہ کے گھروں کے اندر سناٹا چھا گیا کہ آج مسلمان داخل ہو چکے ہیں، پتہ نہیں کیا بنے گا، رات کو مسلمان ہو سکتے ہیں کہ کفار کی عورتوں کے ساتھ زیادتیاں کریں۔ عورتیں اندر چھپ گئیں اور ساری رات جاگ کر گزار دی، کب کپاتی رہیں۔ انہوں نے کچھ اپنے اپنے گھروں کے دو سردار بھیجے، اپنے اپنے گھروں کے سربراہ بھیجے، جا کے پتہ کرو مسلمان کدھر ہیں۔ ان کا کوئی شور شرابہ نہیں نظر آیا، تو دیکھا تو مسلمان سارے کعبۃ اللہ کا طواف بھی کر رہے ہیں اور نہ کوئی نوافل پڑھ رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے۔ تو دیکھ کر حیران ہو گئے، تو ہم نے تو سوچا تھا کہ پتہ نہیں کیا بنے گا، لیکن مسلمانوں کا تو انداز ہی نرالا ہے۔ جب رات گزر گئی تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلایا اور سارے اکٹھے ہو گئے، اور حضور علیہ السلام نے کئی لوگوں کو معافی عطا فرما دی۔ ان میں سے اکرمہ جو تھا اسے بھی حضور علیہ السلام نے معافی دے دی، ابو جہل کا بیٹا حبار بن اسود اس کو بھی حضور علیہ السلام نے معافی دے دی، ہندہ جو حضرت امیر حمزہ کا کلیجہ مبارک نکالنے والی تھی حضور نے اسے بھی معافی دے دی، سفیان بن امیہ جو تھا اس کو بھی حضور علیہ السلام نے معافی دی، وہ اسلحے کا ڈیلر تھا بہت بڑا، اور عثمان بن طلحہ وہ جو حضور علیہ السلام کو ایک وقت تھا کعبۃ اللہ کی چابی نہیں دیتا تھا، حضور علیہ السلام نے بلایا، سامنے آیا، حضور علیہ السلام نے فرمایا عثمان چابی پکڑاؤ، عثمان بن طلحہ نے چابی پکڑائی، حضور علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کا دروازہ کھولا اور حضور علیہ السلام نے جا کے نوافل ادا کیے، اور جتنے بھی بت تھے وہ سارے توڑ ڈالے، نست و نبود کر دیے، اور فرمایا جا الحق وزاحق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے بت توڑ دیے، کعبۃ اللہ کو پاک اور صاف کر دیا، اور حضور علیہ السلام جب واپس آئے تو حضور علیہ السلام نے فرمایا عثمان بن طلحہ میں نے تجھے وہ میرے بات یاد کرو جو میں نے ورڈز تجھے دیے تھے، وہ الفاظ میں جو تجھے دیے تھے اس کو غور کرو، میں نے کیا کہا تھا، تو مجھے چابی نہیں پکڑاتا تھا لیکن میں نے تجھے کہا تھا آج چابی تیرے ہاتھ میں ہے، جس جگہ پر میں ہوں اس جگہ تو کھڑا ہوگا، جس جگہ پہ میں کھڑا ہوں اس جگہ جس
उस जगह तू खड़ा होगा, जिस जगह पे तू खड़ा है उस जगह पे मैं खड़ा हूँगा, चाबी मेरे हाथ में होगी। अब देखिए चाबी मेरे हाथ में है। जब मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में चाबी मुबारक आई तो हजूर अलैहिस्सलाम ने कैसा अंदाज़ अपनाया। सहाबा के शायद ख्वाहिश ये थी कि हजूर अलैहिस्सलाम चाबी अब काबतुल्लाह की हमें देंगे, हमें ये जो शर्फ़ है सौंपेंगे, हमें ये सआदत हमारे हिस्से में आ जाएगी। तो नबी अलैहिस्सलाम ने वो चाबी किसी सहाबी को देने की बजाय उसी उस्मान बिन तलहा को दे दी। जब उस्मान बिन तलहा को दी तो उस्मान बिन तलहा कहने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब चाबी दी है तो अब कलमा भी पढ़ा दीजिए। हजूर अलैहिस्सलाम ने कलमा भी पढ़ा दिया। तो अगर इसमें भी देखिए हिकमत किस अंदाज की है कि अगर चाबी ले लेते तो जो दिल की आग थी वो ठंडी नहीं थी होनी। मुस्तफ़ा ने चाबी उसी को दे दी और हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया क़यामत तक उस्मान बिन तलहा कि तेरे ही ख़ानदान के तेरी नस्ल से जो भी पैदा होगा काबतुल्लाह की चाबी उसके हाथ में रखी जाया करेगी। तो ऐसी कैफियत बदली, ऐसा सिस्टम बदला, ऐसा निज़ाम बदला मेरे मुस्तफ़ा जान रहमत ने कि हर एक के दिलों पर हुकूमत की। वो देखिए ना नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिलाल अज़ान कहो तो हज़रत बिलाल अज़ान कहनी शुरू कर दी। एक बच्चा है वो भी हज़रत बिलाल की कॉपी करनी शुरू कर दी। और हजूर अलैहिस्सलाम ने जिस वक़्त अपना रुख़ अनवर उस बच्चे की तरफ किया, हज़रत बिलाल करते हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। और बच्चा भी यही पढ़ता, पूरी अज़ान कही। हजूर ने फरमाया बच्चा मेरे पास लेके आओ। बच्चा थर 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 कपाने लगा। हजूर ने फरमाया पास आ जाओ, तुझे घबराने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ ये बात है कि जो तूने बिलाल की कॉपी की है फिर मुझे सुना। फिर सुनाई तो हजूर ने फरमाया जाओ चले जाओ। वो कहने लगा या रसूलल्लाह अब मैं जाने वाला नहीं हूँ, अब बुलाया है तो फिर अपना ग़ुलाम भी बना लीजिए। नबी अलैहिस्सलाम ने उसको भी कलमा पढ़ा दिया। अब देखिए हजूर अलैहिस्सलाम ने सबको माफ़ियाँ दी और यहाँ तक कहा जाता है कि जब हजूर ने माफ़ियाँ दी तो कुफ़ार के जो सरदार थे वो भी आ गए, आके कहने लगे कि हजूर अलैहि सल्लम ने फरमाया कि मेरे से तुम किस तरह की उम्मीद रखते हो। कहने लगे हम तो आपसे इस तरह की उम्मीद रखते हैं कि जिस तरह एक भाई को भाई के साथ उम्मीद होती है। तो हजूर अलैहि सल्लम ने फरमाया जिस तरह की तुमने मेरे साथ ज़्यादतियाँ की हैं ना, जब आज मैंने अल्लाह के लिए तुझे माफ़ कर दिया। तो जिस वक़्त मुस्तफ़ा जान रहमत ने माफ़ किया, यानी यूँ कह लीजिए क्या कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तरह जो सलूक किया उन्होंने अपने भाइयों के साथ, आप भी कर लीजिए। तो हजूर ने फरमाया यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने तो अपने भाइयों को माफ़ किया था, मैंने भी तुझे माफ़ कर दिया। तो हर एक के दिल में मोहब्बत हजूर की बढ़ गई। हर एक जोक दर जोक हजूर के हाथ पर कलमा पढ़ने लगा। 9 हिजरी का वाक़या और 10 हिजरी को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर मदीना हजूर तशरीफ़ ले के आए और हजूर अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 1 लाख से ज़ायद सहाबा को कलमा पढ़ाया उस दौर के अंदर। तो जो कल 313 थे, 313 से वो 1500 हुए, 1500 से वो फिर 3000 हुए, 3000 से 10,000 हुए, 10,000 से फिर लाख से भी ज़ायद हो गए। तो मेरे मुस्तफ़ा जन रहमत का इखलाक था, मेरे मुस्तफ़ा जन रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ था। हजूर अलैहिस्सलाम ने इस तरीके से मामला पेश किया कि सिर्फ मक्का फ़तह नहीं हुआ था बल्कि हर एक का दिल ही फ़तह कर लिया था। उस दिन अल्लाह की रहमत इस कदर बरसी। देखिए जिसके पास भी कोई टारगेट आया तो उसने उस टारगेट के अंदर बहुत ज़्यादा नुकसान झेला, वक्त भी थोड़ा और अपना मकसद भी पूरा न किया। लेकिन मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ मुबारक देखिए, हजूर अलैहिस्सलाम का नुकसान भी नहीं हुआ और नुकसान होने भी नहीं दिया, अपना टारगेट भी पूरा कर लिया। इसके मतलब तारीख़ के कुछ हक़ाइक़ मैं आपके सामने रख देता हूँ। देखिए कि फ़्रांस जब जमहूरी इनकलाब है ना, फ़्रांस में जब जमहूरी इनकलाब आया तकरीबन कहा जाता है 36 लाख बंदे को कत्ल कर दिया गया, लेकिन फिर भी जो टारगेट था वो पूरा ना हो सका। इसी तरह रूस के अंदर जब इनकलाब आया तो कहा जाता है कि 1 करोड़ से ज़ायद लोगों का कत्ल हुआ और
1914 کی جنگی عظیم میں 73 لاکھ لوگوں کا قتل ہوا، اور اسی طرح دوسرے جنگی عظیم میں 1 کروڑ 6 لاکھ انسان قتل ہوا۔ اور اسی طرح تاریخ کے اوراق ہمیں یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ 1885 کی جنگی آزادی میں 1 کروڑ انسان قتل ہوا۔ اسی طرح 1955 میں کوریا کی جنگ میں تقریباً 15 لاکھ انسان قتل ہوا۔ اسی طرح رشیا اور افغانستان میں جب جنگ ہوئی 1999 میں، اس وقت تقریباً 10 لاکھ انسان قتل ہوا۔ اور 1990 میں گلف وار کے اندر جب یہ جھگڑا ہوا تو تقریباً 1 لاکھ بندہ قتل ہوا۔ عراق اور ایران کی جنگ ابھی کچھ دیر پہلے ہی ہوئی ہے، کئی سال پہلے، تقریباً 4 لاکھ بندہ قتل ہوا۔ اتنے لوگ قتل ہوئے مگر لوگ اپنا ٹارگٹ پھر بھی نہ حاصل کر سکے۔ آپ حیران ہوں گے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی پوری زندگی جتنے بھی غزوات ہوئے ہیں ان کے اندر ٹوٹل بھی ملائے جائیں نا تو 1100 سے زیادہ تعداد نہیں ہوتی، اور کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے پھر بھی اپنا ٹارگٹ جو ہے نا پورا کر لیا۔ لیکن جس دن فتح مکہ ہوا تو تھوڑا سا معاملہ خالد بن ولید جو ان کا جو گروہ تھا، جو حضور علیہ السلام نے پہاڑ کی چوٹی سے کہا کہ اوپروں سے نیچے کی طرف آئیے، دوسری طرف دوسرا رخ کیا تاکہ ایک رعب اور دبدبہ بن سکے کہ ادھر سے بھی لوگ آ رہے ہیں، ادھر سے بھی لوگ آ رہے ہیں۔ تو اس وقت تھوڑا سا معاملہ ان کے ساتھ پیش آیا، لیکن کائنات کے اندر کوئی ایسی جنگ نہیں ہے، کسی چیز کو فتح کرتے وقت کوئی ایسا نہیں جہاں پہ خون خرابہ نہ ہوا ہو۔ ہر ایک جنگ کے وقت، ہر ایک فتح کے وقت لوگوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹا گیا۔ لیکن فتح مکہ کا یہ دن ایک ایسا دن ہے، میرے نبی علیہ السلام نے فتح بھی مکہ کیا اور ٹارگٹ بھی پورا کیا، لوگوں کے دلوں کو بھی فتح کیا، اور کوئی ایک لاش بھی گرنے نہیں دی۔ میرے مصطفیٰ کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا فرما دی۔ اب میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی، اللہ نے سب سے زیادہ طاقت دی ہے تو میرے مصطفیٰ کو دی ہے۔ اب دیکھیے شیطان کو ہم کتنا طاقتور سمجھتے ہیں، وہ بندے کے خون میں بھی شامل ہو جاتا ہے، بندے کو پتہ نہیں چلتا وہ کیا کر سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے شیطان کو طاقت دی۔ وہ اللہ کا دشمن ہے، وہ انسان کا بھی دشمن ہے، اللہ نے اس کو مردود قرار دیا ہے، اس کو اللہ نے رجیم کہا ہے، وہ بہت ہی بدبخت ہے، وہ اللہ کے بندوں کو گمراہ کرنے والا ہے، طرح طرح کے ہیلے بہانے کرتے ہیں، نہ اسے کھانے کی فکر، نہ پینے کی فکر، نہ سونے کی فکر، نہ چلنے کی فکر، نہ کچھ بنانے کی فکر، صرف ایک ہی کام ہے کہ اللہ کے بندوں کو گمراہ کرے۔ اتنی طاقت اللہ نے اسے بھی دی، انسان کو آزمائش میں ڈالا۔ اب دیکھیے جب اللہ نے اپنے دشمن کو، اپنا جو مخالف ہے اس کو اتنی طاقت دی ہے تو پھر اندازہ کیجئے کائنات میں اللہ نے اپنے محبوب کو کتنی طاقت دی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کے تمام انبیاء کے اندر بڑی طاقت ہے، دیکھیے حضرت خالد بن ولید کے اندر بڑی طاقت ہے، یہ ساری مخلوق کی طاقت ایک طرف کی جائے اور میرے مصطفیٰ کو اللہ نے طاقت پھر بھی ساری مخلوق سے بڑھ کے طاقت عطا فرمائی ہوئی ہے، سب مل جائیں اور ان کی طاقت اکٹھی کی جائے اور مصنوعی چیزیں بھی اکٹھی کی جائیں، جتنی طاقت اللہ نے اپنے محبوب کو عطا فرمائی کسی کو نہیں طاقت عطا فرمائی۔ دیکھیے ساری مخلوق مل جائے چاند کے 2 ٹکڑے نہیں کر سکتی، مخلوق مل جائے سورج کو روک نہیں سکتی، لیکن میرے کملی والے محبوب نے چاند کے 2 ٹکڑے کر بھی دیے، چاند کو جوڑ بھی دیا اللہ کے حکم سے، اور سورج کو 3 دفعہ میرے مصطفیٰ نے روکا۔ پتہ چلا حضور کی اتنی طاقت ہے، پھر بھی حضور علیہ السلام مکہ کو فتح کر رہے ہیں، کس انداز میں کر رہے ہیں، کس طریقہ سے کر رہے ہیں۔ حضور کی حکمت عملی دیکھیے، یہ ہمیں سبق ملا، یہ ہمیں درس ملا، یہ حضور علیہ السلام نے اپنا طریقہ ہمیں سکھایا۔ میرے غلاموں، امن کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ، تلوار سے اتنا دین نہیں پھیلا جتنا اخلاق سے پھیلا۔ فرمایا کہ اس طرح انداز اپنانا، خود کو میرے طریقے کے مطابق رکھ لینا، اللہ تعالیٰ تجھے
صرف اور صرف کسی چیز کو فتح کرنے کے لیے نہیں اللہ قوت دے گا، بلکہ لوگوں کے دلوں کو فتح کرنے کی بھی قوت عطا فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔